अपॉर्चुनिटी है कि सारी हमारी मिनिस्ट्रीज बैठी हों और सबको पता हो कि किसने काम कितना किया, और जब ये जितना हम इसको पब्लिसाइज करेंगे और इंशाल्लाह ये टीवी पे भी आएगा तो ये इंसेंटिव्स मिलेंगे हमारी सारी मिनिस्ट्रीज को मेहनत करने की, सजा और जजा होगी, तो इंशाल्लाह ये जो हमारा बाकी टेन्योर है इसके अंदर हमारी जो परफॉर्मेंस है वो गवर्नेंस सिस्टम हमारा बहुत बेहतर होगा। जब आप अब अवाम में जाएं तो हेलमेट्स ले जाना ना भूलें। अवाम के हाथ आपके गरेबान तक पहुंच चुके हैं और अब आप अपनी खैर मनाएं। 10 वजीर लायक है खान साहब की शाबाशी मिले, उसको भी सर्टिफिकेट दिया गया जिसने सीपैक को सैबोटाज कर दिया। आज सारे चोर इकट्ठे हुए हैं, ये जो सारे चोरों का टोला भी इकट्ठा हुआ है, इनकी खांसी का इलाज भी बाहर होता था। पिछले 30 साल से देखें, इनको क्या पता कि पाकिस्तान की अवाम की क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं मंसूर आजम काजी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने जो मिनिस्टर्स हैं और जो इनकी मिनिस्ट्रीज़ है, द वे दे आर गवर्निंग द मिनिस्ट्रीज़ और जिस तरह उनकी परफॉर्मेंस हुई है उसके ऊपर उनको शाबाश दी है और रेट किया है उन्होंने इन तमाम मिनिस्टर्स को। जो पहली 10 पोजीशंस हैं उसमें मुराद सईद साहब, असद उमर, सानिया निश्तर, शफकत महमूद, शीरी मज़ारी, खुशरो बख्तियार, मोईद यूसुफ, रज़ाक दाऊद, शेख रशीद और फ़खर इमाम शामिल हैं। बड़ी अच्छी चीज़ है, 3.5 साल के बाद एटलीस्ट प्राइम मिनिस्टर इस चीज़ को देख रहे हैं कि किन्होंने कैसा काम किया है, क्वालिटेटिव काम भी कैसा है और क्वांटिटेटिव काम भी कैसा है। ये दोनों चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है समझनी कि किस तरह रेट किया गया है। लेकिन जब ये चीज़ शहजाद अरबाब साहब से पूछी गई कल एक प्रोग्राम में कि आपका क्या क्राइटेरिया था, तो वो इसका जवाब देने से कासिर थे और उनसे जब ये पूछा गया कि सिर्फ जो नंबर 1 पोजीशन दी गई है जो आपने मुराद सईद को दी है, इसके बेंचमार्क्स क्या थे, तो वो उसको भी बताने से कासिर थे। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी ने अरबाब शहजाद को ख़त लिखा है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि आप बताएं कि जो फॉरेन मिनिस्ट्री है इसको आपने क्यों 11वें नंबर पे रेट किया, जबकि सबसे ज़्यादा कहा यह जा रहा है कि फॉरेन मिनिस्ट्री ने सबसे ज़्यादा काम किया है। इसके साथ साथ हम देखते हैं फवाद चौधरी साहब जो कि मेरे ख्याल में सारी चीज़ें प्रोजेक्ट करते हैं प्राइम मिनिस्टर की, बाकी के मिनिस्ट्रीज़ की उनका नाम भी नहीं है। शौकत तरीन साहब फाइनेंस के लिए, जिनके लिए सेनेटर उनको स्पेशली बनाया गया और कहा गया कि इन्होंने सारा निगोशिएट किया है IMF के साथ, और अब जिस ट्रैक के ऊपर पाकिस्तान का फाइनेंस चल रहा है, जिस तरह इकोनॉमिक पॉलिसी चल रही है, ये अंडर द लीडरशिप ऑफ शौकत तरीन है। लेकिन उनका नाम भी नहीं था। परवेज खटक साहब का नाम नहीं है जो वजीर दिफा है पाकिस्तान के, जरताज गुल का नाम नहीं है। सो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क भी है और ये तमाम बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज़ हैं जिनका नाम हम नहीं देखते इसके अंदर है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात हो रही है और हम देख रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब से, फिर आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात हुई चौधरी बरादरान से, उसके बाद MQM की मुलाकात हो रही है चौधरी बरादरान से और अपोजिशन से। इत्तेहादी भी अपेरेंटली नाराज नजर आ रहे हैं। क्यों नजर आ रहे हैं ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और आज जिस वक्त हम बात कर रहे हैं उस वक्त शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है मौलाना फजलुर रहमान से और मगरिब की नमाज मौलाना फजलुर रहमान की इमामत में शहबाज शरीफ ने अदा की है। सो सिचुएशन क्या है, अब क्या होने जा रहा है, ये जो रेटिंग्स की जा रही हैं मिनिस्टर्स की, जो कि अपेरेंटली बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन इसको लेकर बहुत सारे सवालिया निशान हैं कि ये जो बाकी के जो लोग हैं इन्होंने क्या काम नहीं किया, और अगर जो कि इसको मैन्युफैक्चर करते हैं अरबाब शहजाद, उनको ये भी नहीं पता कि जिसको हम 1 रेट कर रहे हैं उसके बेंचमार्क्स क्या हैं, तो फिर ये किस किस्म की रेटिंग है जो प्राइम मिनिस्टर ने की है, जिस पे कुछ वज़रा के कंसर्न्स जिस तरह मैंने ऑलरेडी आपसे शेयर किया वो हैं। इस पर बात करेंगे आपने आज के प्रोग्राम में। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे आज ज्वाइन किया है अली गौहर बलोच ने, रुकन असम्बली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरे साथ हैं उज़मा रियाज जदून, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, और मेरे साथ हैं सेनेटर साबिर बलोच साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाई। थैंक यू वेरी मच जी, आप सबके आने का बहुत शुक्रिया। उज़मा साहिबा, आपसे मैं बात का आगाज करता हूं। ये जो परफॉर्मेंस की रेटिंग की है प्राइम मिनिस्टर ने, और ऑब्वियसली शहजाद अरबाब ने इसको सारी चीज को मैनेज किया है, बताया है किस तरह है,
اس ریٹنگ کے بعد اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی صفیں ہیں ان کے اندر کوئی ایشو ہے، کیونکہ جس طرح میں نے بتایا ہے کہ آج فورن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنا خط لکھا ہے اور اپنے گریوینسز کا اظہار کیا ہے. سو آپ کیا اس کو کس طرح انالائز کر رہی ہیں اور ریٹنگ کا کرائیٹیریا کیا رکھا گیا ہے پرفارمنس کا، اگر میں بات کروں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور بہت شکریہ. دیکھیں منصور، سب سے پہلے تو آپ پیچھے کی گورنمنٹ کو اس بات پہ اپریشیٹ کریں کہ فرسٹ ٹائم اس طرح سے ہسٹری میں ہوا ہے کہ یہاں پر گورنرز کی بنیاد کے اوپر، پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر منسٹریز کو پوائنٹس دیے گئے، ان کی ریٹنگ کی گئی، جو کہ اگر دیکھا جائے تو پچھلی گورنمنٹس کے اندر یہ چیز نظر نہیں آتی. اور یہ کمپٹیشن میرے خیال میں ہونا بھی چاہیے، بہت ضروری بھی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ جتنے بھی منسٹریز ہیں وہ اپنی پرفارمنس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. منسٹریز اپنے جو ان کا دائرہ اختیار ہوگا اس کے اندر اپنی رہتے ہوئے، اپنی لمٹس میں رہتے ہوئے بہترین کام، بہترین پرفارمنس دیکھ سکیں گے. جس طرح سے پریویس گورنمنٹ کے اندر دیکھیں، پی ایم ایل این کے دور کے اندر بھی نواز پی ایم تھے، پرائم منسٹر تھے، تو ان کی کیبنٹ کے اجلاس کافی عرصے تک نہیں. تو میرے خیال میں کہ جو خان صاحب نے اس وقت اپنی جو ہر منسٹری کی گورننس کو بہتر بنانے کے لیے جو کام کیا، اس کے اندر یہی ہے کہ جتنی بھی منسٹریز ہیں، یہ فسکل ایئر ہوگا جس کے اندر منسٹریز اپنے تمام کام کے بارے میں پرائم منسٹر صاحب کو بتائیں گی اور ان کو بتایا جائے گا کہ کون سے پروجیکٹس لائے جا رہے ہیں اور یہ کس طرح سے ڈیلیور کیا جائے گی، عوام کو کس طرح سے ریلیف کیا جائے گا، اور ان پروجیکٹس کی مکمل کرنے کی مدت، اس کے اوپر جو تخمینہ لاگت آئے گی اس کو، اور یہ تمام چیزیں اس کے اندر ایڈ ہوں گی. اور ان کی وجہ سے وہ ہر سال اپنی پرفارمنس پرائم منسٹر صاحب کو بتائیں گے، اور اس کو کیٹیگرائز کیا گیا ہے. اس میں مطلب یہ دیکھا جائے گا، اس کے پوائنٹس ہوں گے، اور وہ تمام منسٹریز جو 80% سے زیادہ پرفارم کریں گی، جو 80% سے زیادہ اپنی پرفارمنس بتا کے اور مطلب لوگوں کو ڈیلیور کریں گی، تو اس کے مطابق ان کو کیٹیگرائز کیا جائے گا، ان کو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ جس طرح سے پوزیشنز ابھی ملی ہیں اس طرح سے دی جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. صابر شاہ صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. صابر بلوچ صاحب، سر مجھے ذرا سمجھائیے گا، یہ جو ریٹنگ کی ہے اس کے اندر اب بہت سارے سوالیہ نشان بھی کھڑے ہو رہے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے ہوا، فواد چودھری صاحب کو ہم دیکھ رہے تھے، ان کی باڈی لینگویج بتا رہی تھی، ہی واز ناٹ ہیپی ود اٹ. شوکت ترین صاحب جو کہ میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے سب سے امپورٹنٹ فائنانس منسٹر، اور جس طرح ان کو پھر سینیٹر بنایا گیا، اپیرنٹلی کچھ ایک لائن ڈرا ہونے کی کوشش کی ہے پرائم منسٹر نے. ڈو یو ایگری آن دیٹ جس طرح ریٹنگ کی گئی ہے؟ لیکن اس کے اندر ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے، خسرو بختیار، جس طرح بھی عظمیٰ ریاض جدون صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی پرفارمنس دیکھی جاتی ہے ساروں کی، تو خسرو بختیار کی تو 3.5 سال میں میرے خیال میں کوئی چوتھی پانچویں منسٹری ہے. حماد اظہر کا نام ہی کہیں پر نہیں ہے جس کی 5 منسٹریاں چینج کر دی گئی. سو کیسے انالائز کرتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی آج سے نہیں، اس کی شروع سے عادت ہے کہ اس کو شوق ہے اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں جو اس کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کو ریڈیکول کرنا، ان کو بے عزت کرنا، اور ان کو لوگوں کے سامنے جو ہے نا ان کی جو ان کو بے عزت کرنا، یہ اس کی عادت ہے. اچھا، اس سے پہلے بھی، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی وہ کئی مرتبہ اپنے کیبنٹ میٹنگز میں اور دوسرے جگہوں پر بھی اس نے اسی جو ہے نا حرکات کی ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ. مجھے بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو سینئر یعنی جو کیبنٹ کے جو ممبرز تھے، لائک سبرو صاحب بیٹھے ہیں وہاں پہ، ترین صاحب کو ابھی آپ لایا، بہت امپورٹنٹ ٹاسک کو دیا ہے آپ نے. اچھا، اور ہمارے جو ہے نا چودھری فواد صاحب ہیں، اور شاہ محمود قریشی کے جو اپنی سائیکوفینسی اور اپنی جو ہے نا اس حد تک وہ یس مین بنے تھے اس کے کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس کی وہ کیا کہتے ہیں اردو میں، چمچا گیری ٹائپ کی جو نا چیزوں کا، اس کو کوئی مثال نہیں ملتی اس کی. لیکن اس کو کیا انہوں نے ریوارڈ دیا اس کا؟ وہ صرف یہ کچھ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ان لوگوں کو ریڈیکول کرنا، ان کو ہیوملیٹ کرنا اور ان کو بے عزت کرنا تھا.
اب یہ ان لوگوں پہ ہے، یہ بڑے اچھے لوگ ہیں، اب ان لوگوں پہ ہے، کسی وجہ سے یہ نکل کے اس کے ساتھ آئے، اس کے کیبنٹ میں بیٹھ گئے، لیکن اب یہ ان لوگوں پہ ہے کہ اب بھی کیا وہ اب اور زیادہ مزید اس کی جو ہے نا بے عزتی کو برداشت کریں گے؟ یہ کہاں آپ نے سنا ہے اس قسم کی جو نا انہوں نے جو ریٹنگ کی ہے؟ آپ نے کبھی سنا ہے اس قسم کی باتیں؟ یہ چیزیں تو وہ ادارے جو انڈیپینڈنٹ ادارے ہوتے ہیں، جو واچ کرتے ہیں گورنمنٹ ایکٹیویٹیز کو، جو گورنمنٹ پرفارمنسز کو واچ کرتے ہیں، جو ایتھنٹک یعنی انسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں، یہ وہ لوگ جو ہے نا ریٹنگ دے دیتے ہیں کہ بھئی کہ کون سے ڈپارٹمنٹ میں۔ پوائنٹ آ گیا آپ نے سمرو صاحب کو اور آپ نے جو ہے نا چودھری فواد کو اور آپ نے ان لوگوں کو چھوڑ کے آپ نے کیا نام ہے وہ جو کمیونیکیشن منسٹر ہے، کیا نام ہے اس کا؟ مراد سعید۔ مراد اب مراد کو آپ نے فرسٹ جو ہے نا اس میں آیا نا، اس کی کیپیبلٹی کیا ہے، اس کی ایجوکیشن کیا ہے، اس کی وہ کیا کوئی ٹیکنوکریسی کیا ہے اس بندے کی، وہ کیا کس بات سوائے اس کے کہ اس نے دوسروں کو ریڈیکول کرنا ہے۔